هو رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أقبلت يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء والنعم. أقبلت يا رمضان الخير مشرقة. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، ناظرین محترم، ماہ قرآن پروگرام کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان ثناء اللہ. رحمتوں، برکتوں اور سعادتوں سے بھرے اس مہینے میں وصال اردو کے ناظرین کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں. ہمارے آج کے اس پروگرام کا عنوان ہے نیکیوں کا خزانہ. آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں اسی عنوان پہ گفتگو کرنے کے لیے میرے معزز مہمانان گرامی تشریف فرما ہیں، محترم جناب توقیر احمد صاحب، اور میرے دوسرے مہمان محترم جناب حافظ اقرار احمد عباسی صاحب. میں آپ حضرات کو اپنے اس پروگرام میں آنے کی خوش آمدید کہتا ہوں. شکریہ. شکریہ، جزاک اللہ. حافظ صاحب، آپ سے میرا پہلا سوال یہ ہے کہ اس مبارک مہینے میں وہ کون سے اعمال ہیں کہ جن کے کرنے سے انسان کے نیکیوں میں بے پناہ اضافہ ہو جاتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الحمد للہ والصلاۃ والسلام على رسول اللہ، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان. صدق اللہ العظیم. میں سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے اپنے اسٹوڈیو میں بلایا، اور آپ کے اس ٹی وی چینل کے توسط سے میں اپنی آواز مسلمانان عالم تک پہنچا رہا ہوں. آپ کا سوال بڑی اہمیت کا حامل ہے کہ رمضان المبارک میں وہ کون سے اعمال ہیں جن کے کرنے کے ساتھ انسان کی نیکیوں میں بے پناہ اضافہ ہوتا ہے. تھوڑا تفصیل طلب سوال ہے، اگر آپ کی اجازت ہوگی تو میں تھوڑا تفصیل کے ساتھ بیان کروں گا اس کو. پہلی بات تو یہ ہے کہ رمضان المبارک میں جو سب سے بڑا عمل ہے نیکیوں کے خزانے میں اضافے کا، وہ خود روزہ ہے، اور رمضان کی پہچان بھی یہی روزہ ہے. روزہ انسان کے اعمال میں بہت زیادہ اضافہ کرتا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک روایت ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ جس نے رمضان المبارک کے روزے رکھے اللہ تعالی کی ذات پر ایمان رکھتے ہوئے اور اجر کی نیت سے اپنا پورا احتساب کرتے ہوئے، نے روزے کے جو آداب ہیں ان کی رعایت رکھتے ہوئے، غفر لہ ما تقدم من ذنبی، اس کے پچھلے سارے کے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں. اور ایک دوسری حدیث ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ارشاد گرامی ہے کہ بنی آدم کا جتنے بھی اعمال ہیں ان میں، ان کے اجر میں اللہ تبارک و تعالیٰ کئی گنا اضافہ فرماتے ہیں. اور حدیث مبارکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 10 گنا سے لے کے 70 گنا تک اضافہ فرمایا جاتا ہے. اس حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ یقول اللہ الا الصوم، کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ رمضان کے جو روزے ہیں ان روزوں کے
اس چیز کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. جو اعمال کے اجر میں اضافہ کیا جاتا ہے 10 گنا سے لے کے 700 گنا تک, روزہ اس سے الگ ہے. روزے کے اجر کا کوئی حساب نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں الصوم لی وانا اجزی بھی, کہ روزہ انسان میرے لیے رکھتا ہے اور اس کی جزا میں خود دوں گا. اور بعض نے اس کو وانا اجزا بھی ہی پڑھا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرما کہ میں خود اس کی جزا ہوں, کہ بندہ میرے لیے کھانا پینا چھوڑتا ہے, شہوت کے کام چھوڑتا ہے جو اس کے لیے جائز ہیں, وہ چھوڑتا ہے میرے لیے. اس لیے اس کا اجر کسی حد اور حساب میں نہیں ہے کہ یہ 10 گنا ہے یا 700 گنا ہے یا اتنے ہزار گنا ہے. روزے کا اجر انسان کو بے پناہ ملے گا, بغیر حد اور حساب کے ملے گا. اور پھر روزے میں ایک چیز اور دیکھیں, انسان کی باقی عبادات جتنی ہیں ان میں ریا ہو سکتا ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے الصوم لی, روزہ خاص میرے لیے ہے. نماز میں ریا ہو سکتا ہے کہ لوگ کہیں گے کہ نمازی ہے, صدقہ خیرات کرنے میں ریا ہو سکتا ہے کہ لوگ کہیں گے کہ سخی ہے, جہاد کرنے میں بھی ریا ہو سکتا ہے کہ لوگ کہیں گے کہ بہادر ہے. لیکن ایک روزہ ایسا عمل ہے کہ جو آدمی خالص اللہ کے لیے رکھتا ہے, بھوکا اور پیاسا رہتا ہے, چھپ کے آدمی کھا لے اور لوگوں کو اگر لوگوں کو کہے کہ میں روزہ دار ہوں لیکن نہیں کھاتا ہے, آدمی اللہ کے لیے کھاتا بھی نہیں ہے, پیتا بھی نہیں ہے اور اپنی بیوی کے پاس بھی نہیں جاتا ہے, یہ سارے کام انسان چھوڑتا ہے حلال ہونے کے باوجود. آپ خود اندازہ لگائیں, شدید ترین گرمی ہے, جس طرح اس سال کے موسم کے روزے ہیں بہت شدید گرمی کے روزے ہیں, شدید ترین گرمی میں انسان روزہ رکھتا ہے اور اس کے پاس ٹھنڈا پانی, ٹھنڈا شربت موجود ہوتا ہے اور طلب بھی ہوتی ہے اور ہے بھی حلال ہے, لیکن روزے کی وجہ سے وہ آدمی نہیں پیتا ہے. بھوک کی حالت میں آدمی مر رہا ہے اور نہیں کھا رہا ہے, سامنے موجود ہے سارا کچھ, کس کے لیے چھوڑتا ہے یہ سارا کچھ؟ اللہ کے لیے چھوڑتا ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ اس کی جزا بھی میں خود دوں گا. تو ایک عمل تو یہ ہے کہ انسان روزہ رکھے, اور روزہ ایمان و احتساب ان کی شرط لگائیے کہ انسان روزے کے آداب کی رعایت رکھتے ہوئے, روزے کے جو آداب ہیں ان کی رعایت رکھتے ہوئے روزہ رکھے, یہ انسان کے نیکیوں میں بھی بے پناہ اضافہ کرے گا اور انسان کے گزشتہ گناہوں کو معاف بھی کر دے گا. ایک دوسری حدیث ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد, اس کا مفہوم ہے کہ انسان کی ایک نماز جو ہوتی ہے وہ پچھلی نماز جو گزر گئی ہوتی ہے اس سے لے کے اس نماز کے درمیان کے گناہوں کا کفارہ ہوتی ہے. اسی طرح انسان کا جمعہ پچھلے جمعے تک کے گناہوں کا کفارہ ہوتا ہے, اور انسان کا رمضان پچھلے رمضان تک کے گناہوں کا کفارہ ہوتا ہے. تو یہ بات دیکھ لیں کہ ایک تو یہ ہے کہ رمضان میں جو کرنے کے اعمال ہیں ان میں سب سے بڑا عمل روزہ رکھنا ہے, اور جس نے روزہ رکھا اس نے بہت بڑا عمل کیا. خاف صاحب, معذرت کے ساتھ میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں. یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس سے مراد کہ جس طرح آپ نے بات کی کہ ما تقدم من ذنبه, آیا اس گناہ سے گناہ صغیرہ اور کبیرہ دونوں مراد ہیں؟ بہت اچھا سوال ہے آپ کا. دیکھیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ارشاد فرمایا ہے غفر له ما تقدم من ذنبه, اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں, تو میرے خیال میں جب وہ ارشاد فرما دیا تھا کہ سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں, تو اس میں ہمیں یہ چیز تلاش نہیں کرنی چاہیے کہ چھوٹے معاف ہوں گے تو بڑے معاف نہیں ہوں گے, بڑے معاف ہوں گے تو چھوٹے معاف نہیں ہوں گے, بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو عام رکھا ہے تو ہمیں بھی اس کو عام رکھنا چاہیے. ہمیں گناہوں میں پھر وہ کیٹیگریز نہیں بنانی چاہیے کہ یہ گناہ معاف ہوگا اور یہ نہیں ہوگا. ہاں ایک چیز ہے, گناہوں میں دو طرح کے گناہ ہوتے ہیں, ایک گناہ ہے جن کا تعلق حقوق اللہ کے ساتھ ہے اور ایک گناہ ہے جن کا تعلق حقوق العباد کے ساتھ ہے. حقوق اللہ جو ہیں وہ اس نوعیت کے جو گناہ ہیں وہ معاف ہو جائیں گے, شرک کے علاوہ. شرک توبہ, سچی توبہ کے ساتھ معاف ہوگی اور عقیدے کی درستگی کے ساتھ معاف ہوگی, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ باقی جتنے بھی گناہ ہیں, جس طرح ایک دوسری حدیث قرآن مجید کی ایک آیت ہے جس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قتل کا بھی ذکر کیا, زنا کا بھی ذکر کیا, اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ الا من تاب و آمن و عمل صالحا فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات, کہ جس نے ان گناہوں کا ذکر, زنا کا ذکر کیا, قتل کا ذکر کیا, اور بعد میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا کہ اس نے سچی توبہ کر لی, فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کو نیکیوں کے ساتھ تبدیل فرما دیں گے. تو اس لیے ہمیں گناہوں میں کیٹیگریز نہیں بنانی چاہیے. حقوق العباد جب تک ادا نہ کر دیے جائیں,
جب تک حقوق العباد جس بندے کا حق آپ کے اوپر ہے وہ آپ کو معاف نہ کر دے یا اس کا حق آپ ادا نہ کر دیں اس وقت تک حقوق العباد معاف نہیں ہوتے. حقوق اللہ میں جتنے بھی گناہ ہیں چاہے وہ صغیرہ ہیں چاہے وہ کبیرہ ہیں غفر لہ ما تقدم من ذنبہ میں وہ سارے آتے ہیں. صحیح. اور دوسری بات یہ ہے کہ مثلاً اس کے گناہ کبیرہ ہیں جی اور وہ رمضان میں نیکیاں کر لیتا ہے قیام اللیل کر لیتا ہے, آیا اس کے گناہ کبیرہ وہ جو ہیں نیکیوں کے ساتھ کیسے جو ہے تبدیل ہوں گے؟ فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَات. ایک اب میں نے ایک مثال آپ کو دے دی قرآن مجید کی آیت سے, تبدیل کرنے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نا جی. اور دو بڑے گناہ میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا, 19واں پارہ ہے یہ, 19ویں پارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا زنا کا ذکر کیا قتل کا ذکر کیا, یہ دو بڑے گناہ ہیں بہت بڑے گناہ ہیں. کسی انسان کو قتل کرنا کوئی چھوٹا گناہ تو نہیں ہے. زنا کتنا بڑا گناہ ہے کہ جو جس کی سزا یہ ہے کہ اگر شادی شدہ کرے تو اس کو رجم کر دو یعنی پتھر مار مار کے اس کو ختم کر دو, اور غیر شادی شدہ کرے تو اسے کوڑے مارو, یہ اس کی سزا ہے دنیاوی سزا یہ ہے اس کی. وہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ جس نے سچی توبہ کر لی اولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات, اللہ تعالیٰ اس کے زنا کو اس کے قتل کو اتنے بڑے بڑے گناہوں کو نیکیوں کے ساتھ تبدیل فرما دیں گے. تو یہ تو تبدیل کر دی جاتے ہیں. آپ کا جو ابتدائی سوال تھا کہ نیکیوں کے اعمال ہیں جو نیکیوں میں اضافہ کرتے ہیں, ان میں رمضان میں کرنے کے چند ایک اور اعمال ہیں. مثال کے طور پر قیام اللیل, وہی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے, اسی میں اگلا جملہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ انہوں نے نقل کیا ہے کہ ومن قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی, جس نے رمضان المبارک کو قیام کیا رمضان المبارک کی راتوں کا قیام کیا اس کے بھی گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. رمضان المبارک کی راتیں ہمارے لیے برکتوں سعادتوں والی راتیں ہیں, اس میں اگر رمضان المبارک کی راتوں کا ہم قیام کریں گے تراویح پڑھیں گے تو یہ تراویح پڑھنا ہمارے پچھلے گناہوں کو معاف کر دے گا, اور خود ایک بہت بڑا عمل ہے, بہت بڑا عمل ہے تراویح پڑھنا. اور اسی طرح تیسرا ارشاد فرمایا ومن قام لیلۃ القدر ایمانا و احتسابا, جس شخص نے لیلۃ القدر کا قیام کیا ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنب, تو اس کے بھی سارے گناہوں کو معاف کر دیا جائے گا. تو رمضان کے روزے بھی پچھلے گناہوں کا کفارہ ہیں, رمضان کی راتوں کا قیام بھی پچھلے گناہوں کا کفارہ ہے, اور لیلۃ القدر کا قیام یہ بھی پچھلے گناہوں کا کفارہ ہے. تو یہ چند ایک اعمال ہیں جو بڑے بڑے اعمال ہیں. اس کے علاوہ ہم تلاوت قرآن کریں, روزے دار کو افطار کروائیں, زیادہ سے زیادہ ہم اپنے اوقات کو دعا میں اور دیگر نیک اعمال جو ہیں, بس سمجھ لیں کہ رمضان المبارک ایک بونس ہے آپ کے پاس, اس میں آپ جتنے زیادہ اعمال کریں گے اتنا زیادہ آپ اللہ کے قریب ہوتے جائیں گے اور آپ کی نیکیوں میں اضافہ ہوتا جائے گا. حفظہ, میرا آپ سے دوسرا سوال یہ ہے کہ آیا رمضان میں آدمی کوئی صدقہ خیرات وغیرہ کر لیتا ہے تو اس میں لوگوں کے بھی اقسام ہیں کہ مثلا آپ غریب پہ اگر کوئی صدقہ کر لیتے ہوں فی سبیل اللہ کوئی چیز اس کو دے دیتے ہوں, یا کسی اس سے یعنی اوپر درجے کا اس پہ آپ خرچ کر لیتے ہوں, تو آیا ان دونوں میں کوئی ہے اس طرح؟ دیکھیں آپ کی بات سے جو چیز میں سمجھا ہوں وہ دو چیزیں ہیں. ایک رمضان المبارک میں جو صدقہ ہے صدقہ نافلہ ہے جس میں افطار الصائم روزے دار کو افطار کروانا روزہ افطار کروانا, یہی مراد ہے آپ کا؟ جی جی جی. ہاں, ایک تو یہ ہے کہ روزے دار کو روزہ افطار کروانا, اور ایک چیز ہے صدقہ. دیکھیں صدقہ جو عام صدقہ ہے وہ تو غریبوں کا حق ہے, وہ تو آپ غریبوں کو دیں گے اور غریبوں کو دینے سے ہی آپ کو اس کا اجر ملے گا. ضروری بات ہے امیر نہ تو صدقے کا مستحق ہے اور نہ اس پہ صدقہ لگتا ہے, ٹھیک ہے. افطار الصائم ایک الگ چیز ہے, روزے دار کو روزہ افطار کروانا وہ آپ کسی کو بھی افطار کروا سکتے ہیں, چاہے وہ آپ کسی امیر کو کروائیں چاہے کسی غریب کو کروائیں. میرا مقصد یہ کہ اس میں پھر فرق ہوگا اس سے؟ ضروری بات ہے, جب آپ ایک غریب کو افطار کروا رہے ہیں تو اس میں آپ کو دوہرا اجر ہے. جی, ایک اجر تو وہ اجر پورا پورا ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی کسی روزے دار کو افطار کرواتا ہے تو اس کے روزے کا پورا اجر اس کو ملتا ہے, اور اس کے روزے میں سے کسی اجر کی کمی نہیں ہوتی, یعنی اس کو بھی پورا ملتا ہے جو افطاری کر رہا ہے. افطار کروانے والا جو ہے اس کو ایک اضافی روزے کا اجر مل جاتا ہے. تو یہ تو چیز حاصل ہوگی چاہے آپ امیر کو کریں چاہے غریب کو, لیکن آپ نے ایک غریب کو افطار کروایا تو وہ جو غریب کے ساتھ آپ نے ہمدردی کی ہے ایک اس کی ضرورت, وہ تو اس کی ضرورت بھی ہے نا,
آپ نے اس کی ضرورت پوری کی ہے، آپ نے اس غریب کو افطاری کروائی ہے، تو اس افطاری کا تو اجر اس کو الگ ملے گا، اور اس کے ساتھ جو ہمدردی ہے، جو اس کی ضرورت پوری کرنا ہے، اس کا اجر اس کو ضرور الگ ملے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ مولانا توقیر صاحب، آپ سے میرا سوال یہ ہے کہ رمضان المبارک میں نیک اعمال کا اجر بڑھ جاتا ہے، تو قرآن اور حدیث کے روشنی میں آپ ہمارے ناظرین کو ذرا بتا دیں، ہمارے ناظرین کو اس حوالے سے۔ الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، اما بعد، سب سے پہلے ثناء اللہ صاحب میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے موقع فراہم کیا ہے۔ تو رمضان المبارک کا مہینہ برکتوں، رحمتوں، سعادتوں کا مہینہ ہے، اور یہ وہ مہینہ ہے کہ جس کی مبارک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ اکرام کو دی۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ بہت ہی مبارک مہینہ ہے جس کی مبارک آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے صحابہ کو دے رہے ہیں، اور اس ماہ مبارک کی سعادتوں سے اور برکتوں سے، اور جو شخص اس مہینے میں اتنی زیادہ نیکیاں نہ کما سکے کہ جس سے جنت حاصل کر سکے، اس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ہی بدبخت قرار دیا ہے۔ بہت ہی مشہور حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ممبر کے اوپر تشریف لائے تو اس میں سے آمین کہا، صحابہ کرام نے جب پوچھا تو فرمایا کہ جبرائیل امین نے یہ کہا کہ اس بندے کی ناک خاک آلود ہو جس بندے نے رمضان المبارک کو پایا اور اللہ رب العالمین سے جنت حاصل نہ کر سکا، اپنے گناہ نہ بخشوا سکا۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ جو شخص اس ماہ مبارک میں نیکیاں نہ کرے، نیکیوں کا خزانہ حاصل نہ کر سکے، گویا کہ وہ بہت بڑی سعادت سے محروم ہو جاتا ہے۔ تو اقرار صاحب نے بہت اچھی باتیں کی ہیں، رمضان المبارک میں ہمیں کون سے اعمال کرنے چاہیے، اسی ٹاپک کو آگے بڑھاتے ہیں۔ تو سب سے پہلی چیز جو میں آپ کے سامنے بیان کروں گا وہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کا ہمیں ذکر جو ہے وہ کثرت کے ساتھ کرنا چاہیے، اور یہ بات مشاہدے میں آئی ہے اور تجرباتی طور پر بھی ہے، آپ بھی تجربہ کر کے دیکھیں کہ جو شخص رمضان المبارک کے مہینے میں زیادہ ذکر و اذکار کرتا ہے، قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے، اور آگے جا کے میں آپ کو بیان کروں گا کہ کون کون سے اذکار جن کی فضیلت بیان ہوئی ہے، تو اس میں جو شخص روزے کی حالت میں جب پیاس لگی ہو، جب بھوک کی تڑپ ہو، جب ذکر اذکار میں مشغول ہوتا ہے، تو اس کے روزے کی جو پیاس اور جو بھوک ہے وہ بہت کم ہو جاتی ہے، کیونکہ اس کا تعلق اللہ کے ساتھ ہو جاتا ہے۔ اور دوسری طرف اگر کوئی چغلی میں، غیبت میں اور دوسری چیزوں میں جو ہے نا وہ لگا رہے تو اس کو جو ہے نا زیادہ پیاس بھی لگتی ہے، زیادہ بھوک بھی لگتی ہے۔ تو سب سے پہلے میں آپ کے سامنے جو ذکر ادا آپ کے سامنے بیان کروں گا وہ یہ ہے کہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ یہ ایسا کلمہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر بیان کیا کہ وہ کلمہ جو میں نے کہا اور مجھ سے پہلے نبیوں نے کہا وہ یہی کلمہ ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ یہ بڑا ہی بابرکت ورد ہے جس کو ہمیں کثرت سے کرنا چاہیے، اور جو بندہ اس کو دن میں 100 مرتبہ کر لیتا ہے تو گویا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 10 غلام آزاد کرنے کے برابر ان کو اس شخص کو اجر دے دیا جاتا ہے، یعنی کہ ایک غلام آزاد کرنا، اس کا ایک ایک عضو، یہ بہت بڑی سعادت کی بات ہے، اور یہاں پہ 10 جو غلام ہیں وہ آزاد کرنے کے برابر اس شخص کو اجر لکھ دیا جاتا ہے، 100 نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں، 100 گناہ معاف ہو جاتے ہیں، اور اسی طرح اس دن انسان جو ہے شیطان سے بالکل محفوظ ہو جاتا ہے۔ تو یہ بہت ہی بابرکت ورد ہے جو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بیان کیا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہمیں رمضان المبارک کی اس بابرکت مہینے میں جو ہمیں کثرت کے ساتھ ورد کرنا چاہیے وہ جو ہے سبحان اللہ و بحمدہ، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اس کو 100 مرتبہ پڑھ لیتا ہے صبح کو تو اس کے گناہ جو ہے وہ اس چاہے وہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہو وہ سب معاف کر دیے جاتے ہیں۔ تو یہ تخیر صاحب، میں آپ کی معذرت کے ساتھ، جی یہ جو اذکار ہیں، آیا اس کا کوئی خاص ٹائم ہے یا آپ کسی بھی وقت یہ اذکار جو ہیں آپ پڑھ سکتے ہو؟ دیکھیں، یہ صبح لا الہ الا اللہ، یہ کسی بھی وقت آپ پڑھ سکتے ہیں، آپ کسی بھی وقت پڑھیں، صبح کے وقت پڑھیں، لیکن اس حدیث میں جو آیا ہے لا الہ الا اللہ لا شریک لہ، اس کی جو ہے وہ جو صبح کو پڑھتا ہے تو پورا دن جو ہے اس کی حفاظت کر دی جاتی ہے، اور اسی طرح جو سبحان اللہ وبحمدہ، اس کو بھی صبح اور شام جو ہے، صبح بھی 100 مرتبہ اور شام کو بھی 100 مرتبہ حدیث کے اندر آیا ہے کہ اس کو پڑھا جائے تو اس کی جو ہے انسان فضیلت کو
حاصل کر سکتا ہے. تو اس کے علاوہ اور جو اذکار ہیں اس کو ایک آپ کے سامنے اور بیان کرتا ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ قرار دیا ہے. ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے میرے صحابی, کیا میں تجھے ایسا خزانہ نہ بتاؤں جو جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے؟ تو اس صحابی ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کیجئے, ہماری رہنمائی کیجئے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا حول ولا قوت الا باللہ, یہ جنت کے کنز من کنوز الجنہ, یہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے. اسی طرح سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, اس کی بہت زیادہ فضیلت جو ہے احادیث کے اندر آئی ہے. حتیٰ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دن کو جو شخص یہ پڑھ لیتا ہے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, اس سے بہتر اور کوئی کلمہ نہیں ہے. جس شخص نے یہ پڑھ لیا گویا کہ چاہے وہ جو مرضی پڑھتا رہے لیکن اس کلمے سے بہتر کوئی اور کلمہ نہیں ہے جو اس دن پڑھا جائے. اس کے علاوہ جو ہمیں رمضان المبارک مہینے میں کثرت کے ساتھ نیکیاں کمانی چاہیے, اس کا جو ہے قرآن مجید کی تلاوت کرنی چاہیے, قرآن مجید کو معانی اور مفہوم کے ساتھ سمجھنا چاہیے. اور اس مہینے میں اللہ رب العالمین نے ایک ماحول بنایا ہوا ہے, ہمیں موقع فراہم کیا ہے شیطان کو, جو انسان کا بڑا ہی کھلا دشمن ہے. اور قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر فرمایا کہ یہ تمہارا کھلا دشمن ہے, اس کو اللہ تعالیٰ نے باندھ دیا. اب انسان کا ایک نفس ہے جس کو قابو میں رکھے تو, اور جو ہے نا قرآن مجید کے ساتھ اپنا جو ہے نا لگاؤ مضبوط کرے. اور یہ مہینہ جو ہے یہ ریہرسل کا مہینہ ہے, گویا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایک کورس کروا رہے ہیں کہ ہماری یہ اس مہینے میں ایک مہینے میں 30 دن میں ایسی ایک روٹین بن جائے کہ ہم پورے 11 مہینے جو ہیں اس کا اثر ہمارے اوپر رہے. یہ گویا کہ ایک کورس ہے, جس طرح ورکشاپیں ہوتی ہیں جس طرح کورس ہوتا ہے, یہ اللہ رب العالمین کا ہمیں ایک کورس دیا ہوا ہے. تو اس میں ہمیں قرآن مجید کو صرف تلاوت ہی نہیں کرنی چاہیے, تلاوت کی بہت زیادہ فضیلت ہے, اور ہمیں اس کو سیکھنا بھی چاہیے, اس کی تلاوت کو سیکھنا چاہیے, کس طرح ہمیں پڑھنا چاہیے کہ تلفظ کے ساتھ, اچھے انداز کے ساتھ, خوبصورت آواز کے ساتھ پڑھنا چاہیے, اور اسی طرح اس کے معانی اور مفہوم اور اس کی تفسیر کو ہمیں پڑھنا چاہیے کہ قرآن مجید ہمیں کیا کہہ رہا ہے. یہ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ اللہ کی طرف سے یہ کتاب ہے, ہدل للمتقین, متقین کے لیے ہدایت والی ہے. تو ہدایت ہمیں کس طرح پتہ چلے گی؟ اسی وقت پتہ چلے گی جب ہم قرآن مجید پڑھیں, اور قرآن مجید پڑھنے کے ساتھ ساتھ ہمیں اس کا ترجمہ آتا ہو کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کیا ہدایت دے رہے ہیں. اس میں اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے مجھ سے کس چیز کا تقاضا کیا ہے, مجھے کس چیز سے روکا ہے, یہ ساری چیزیں ہمیں کس وقت پتہ چلیں گی؟ جب ہم قرآن مجید کو ترجمے کے ساتھ, معانی کے ساتھ, مفہوم اور تفسیر کے ساتھ جب ہم پڑھیں گے. اور یہ موقع ہمیں قرآن اس رمضان المبارک میں بڑے ہی احسن طریقے سے اللہ تعالیٰ نے فراہم کیا. مولانا تغیر صاحب, آپ سے میرا سوال یہ ہے کہ ایک شخص جو ہے اس کو ماشاءاللہ قرآن مجید کا ترجمہ بھی آتا ہے, وہ باقاعدہ تجوید کے ساتھ قرآن کریم کی تلاوت کر لیتا ہے, اور ایک شخص اس کے پاس یہ استاد نہیں ہے, ان دونوں میں کوئی فرق ہے اجر و ثواب کی نیت سے؟ کہ مثلا ایک شخص کو قرآن کریم کا ترجمہ بھی آتا ہے, تلاوت بھی وہ صحیح تجوید کے ساتھ کر لیتا ہے, اور ایک شخص کے پاس یہ استطاعت نہیں ہے, وہ نہیں کر سکتے ایسے جس طرح یہ دوسرا شخص کر رہا ہے, آیا ثواب کا اس ان دونوں کے درمیان جو ہے کوئی فرق ہے ثواب کے لحاظ سے, کہ اس کا اجر و ثواب جو ہے زیادہ اور ایک کا کم ہے؟ جی جی, آپ کا بہت اہم سوال ہے, اور اس پہ میرے خیال میں جو نص آئی ہے نا جو جی, اس کو ہی ہمیں جو ہے نا فالو کرنا چاہیے. اس میں یہ ہے کہ جو بندہ قراءت کرتا ہے پڑھتا ہے جی, قراءت کا مطلب یہی ہے کہ جس طرح یعنی کہ را کو جو ہے وہ زا نہ پڑھے جی, را کو جو ہے وہ سین نہ پڑھے, یعنی کہ جو قراءت ہے جو معروف ہے وہ قراءت کرے. اور اس میں یہ نہیں ہے کہ بہت ہی خوبصورت آواز میں کرنے والا ہے تو اس کے جو بالکل جس کو نہیں آتا اس کو جو ہے نا ثواب نہیں ملے گا, نہیں. حدیث میں جو آیا کہ جو بندہ جو ہے قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے, قراءت کرتا ہے, تو ہر حرف کے بدلے اس کو 10 نیکیاں لکھتی جاتی ہیں. اور فرمایا کہ الف لام میم یہ ایک لفظ نہیں ہے بلکہ یہ ایک حرف نہیں ہے بلکہ یہ 3 حرف ہیں, اور اس کی انسان کو ایک مسلمان کو جب وہ پڑھ لیتا ہے الف لام میم اس کو 30 نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں. تو اس میں جو ہے وہ آپ جس طرح آپ نے سوال کیا ہے اس سے یہ ہے کہ اگر کوئی الف لام میم کو جو ہے را لام میم پڑھ دے تو یہ تو غلط ہے نا جی, لیکن الف لام میم جب وہ کوئی بھی پڑھے گا وہ اچھی آواز میں پڑھے یا جو ہے جس کی آواز جو ہے, لیکن یہ کہ مخرج اس کا صحیح ہو,
معروف لحاظ سے جس طرح ہیں, تو اس کو انشاءاللہ اجر و ثواب جو ہے وہ اللہ رب العالمین عطا کریں گے. صحیح. حافظ صاحب, آپ سے میرا جو دوسرا سوال ہے وہ یہ ہے کہ آپ ہمارے ناظرین کو بتا سکتے ہو کہ وہ ایسے اعمال کی نشاندہی آپ کر سکتے ہو کہ جو بنسبتاً آسان ہو, کرنے میں وہ آسان ہو اور اس کا اجر و ثواب جو ہیں وہ زیادہ ہوں. بہت زیادہ ہوں. دیکھیں, اعمال میں مشقت ہے جی, اسی لیے ان کا اجر بیان کیا گیا ہے. کچھ اعمال ہیں جو بغیر مشقت والے بھی ہیں اور بڑی آسانی کے ساتھ بھی کیے جاتے ہیں, لیکن جب اعمال میں مشقت ہوگی تو ضروری بات اس کا اجر انسانی عقل بھی کہتی ہے کہ زیادہ ہونا چاہیے. جس طرح کہ روزے کے اجر کا تو ارشاد فرما دیا کہ چونکہ اس میں انسان زیادہ مشقت اٹھاتا ہے تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے اسے قید سے آزاد کر دیا, 10 گنا یا 70 گنا یا 100 گنا یا 700 گنا, اس قید سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے آزاد کر دیا کہ مشقت والا کام ہے. ہاں, روزے میں یہ بغیر روزے کے بھی کچھ اعمال ایسے ہیں جن کو نسبتاً جن کی ادائیگی آسان ہے, بڑی آسانی کے ساتھ ہر ایک ادا کر سکتا ہے اور اس کا اجر بہت زیادہ ہے. جیسا کہ ابھی مجھ سے پہلے مولا توقیر صاحب بھی کچھ اذکار کی نشاندہی کر رہے تھے جی. بخاری شریف کی آخری حدیث ہے جسے عمومی طور پہ جب بخاری شریف ختم کی جاتی ہے تو شیوخ میں سے کوئی نہ کوئی آ کر نسبت کے لیے پڑھاتے ہیں. تو ایک حدیث ہے جس میں دو کلموں کا ذکر کیا گیا, کلمتان حبیبتان الی الرحمن, کہ دو کلمے ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں بہت زیادہ پسندیدہ ہے, ثقیلتان فی المیزان, اور کل قیامت کے دن جو میزان پہ بہت زیادہ بھاری ہوں گے, ترازو پہ بہت زیادہ بھاری ہوں گے, انسان کے نامہ اعمال میں ہوں گے جی. اور جس کے نامہ اعمال میں وہ دو جملے ہوں گے, دو الفاظ ہوں گے, تو وہ دو کلمے جو ہے وہ بہت زیادہ بھاری ہوں گے, وزنی ہوں گے. اور خفیفتان علی اللسان, ان کی ادائیگی زبان پر بہت آسان ہے. اور وہ آسان جملے کیا ہیں؟ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم, کہ انسان سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم, یہ دو جملے انسان پڑھتا رہے. اور یہ دو جملے اسی حدیث سے سمجھ آ سکتا ہے کہ ویسے ہر آدمی کی جو بالکل ان پڑھ آدمی ہے اس کی زبان پہ بڑی آسانی سے جاری ہو جاتی ہے, سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. ایک تو یہ ہے کہ روزہ دار کو چاہیے کہ وہ اپنے اوقات کو اللہ کے ذکر میں مشغول رکھے, اور ذکر کے لیے طہارت بھی شرط نہیں ہے. مثلا آپ نے اگر قرآن پڑھنا, ہاتھ لگانا قرآن کو, لا یمسو الا المطہرون, قرآن مجید کو ہاتھ لگائیں گے تو اس کے لیے وضو کا ہونا ضروری ہے. لیکن اگر آپ ذکر اذکار کرتے ہیں تو ذکر اذکار کے لیے آپ کا باوضو ہونا بھی ضروری نہیں. ان ذکر اذکار میں آپ افضل الذکر لا الہ الا اللہ, ہر مسلمان کو آدھا, جس کو نہیں آئے گا وہ مسلمان کس چیز کا ہے. لا الہ الا اللہ کو افضل الذکر کہا گیا. اب یہ افضل الذکر ایک آدمی ہے, مثال کے طور پہ ہماری خواتین ہیں, خواتین گھر میں ہانڈی پکا رہی ہیں, ہانڈی پکاتے ہوئے بھی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ جملے ادا کرتے ہیں اپنی زبان سے, مشکل نہیں ہے. وہ ہانڈی کے لیے کچھ چیزیں کاٹ رہی ہیں, سبزی کاٹ رہی ہیں, گوشت کاٹ رہی ہیں, کچھ چیزیں کاٹ رہی ہیں, زبان پہ لا الہ الا اللہ ہے, سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم ہے. جس طرح وہ مولانا توقیر صاحب نے بتایا, کنز من کنوز الجنہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم ہے, درود شریف ہے, درود شریف ہے, آدمی درود شریف پڑھتا رہے ہر وقت زبان پہ. اور اگر پورا درود شریف پڑھنے میں مشقت محسوس ہوتی ہے, مختصر صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتا رہے, صلی اللہ علیہ نبی الکریم, اللہم صلی علی نبی, اس طرح کے مختصر درود شریف بھی ہیں جو آدمی اپنی زبان سے پڑھتا رہے. بہت سارے درود شریف جو حدیث کے اندر بھی وارد ہوئے وہ آدمی پڑھتا رہے. تو اس طرح یہ ہے کہ یہ بہت آسان ذکر اذکار ہیں, لیکن آدمی کو ہر چیز میں آسانی بھی نہیں تلاش کرنا چاہیے, تھوڑی سی مشقت بھی آدمی برداشت کر لے, قرآن کی تلاوت کرنی چاہیے. رمضان کو چونکہ قرآن کا مہینہ کہا گیا تو قرآن کی تلاوت آدمی کرے, اور کم از کم ایک ختم تو رمضان میں کرنا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ حضرت جبریل امین علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ ہر سال رمضان میں ایک قرآن مجید کا دور کرتے تھے. محترم ناظرین, یا ہم چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اور انشاءاللہ بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو انشاءاللہ اپنے گفتگو کو جاری رکھیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. مبارک ماہ رمضان ہو, مبارک مومنوں تم کو مبارک ماہ رمضان ہو, مبارک ماہ رمضان ہو, مبارک رمضان.
رمضان ہے رمضان ہے الصلاة خير من النوم رحمتوں برکتوں اور سعادتوں کے اس مہینے میں اپنا ذوق عبادت بیدار کریں رمضان کی مقبول ساعتوں میں عبادات کا لطف لیں اللہ کی عبادت سنت کے مطابق ادا کرنے کے لیے دیکھتے رہیں پروگرام ذوق عبادت يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون على الآيات والذكر وفي فيض من العطر هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر على الآيات والذكر وفي فيض من العطر هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر اس رمضان میں لا رہا ہوں آپ کے لیے غزوات النبی میں اخلاق حسن جنگوں میں اعلی اخلاق کے بے مثال مظاہرے اور قیدیوں کے ساتھ حسن سلوک کے عجیب نظارے دشمن کے ساتھ کریمانہ اخلاق کے اہم واقعات اور بیش بہا معلومات پر مشتمل پروگرام غزوات النبی میں اخلاق حسنہ صرف وصال اردو پر شہر کریم قد طل شہر الصیام والعمل ابشر دام الشہر حل شہر رجاء والامل شہر رمضان الذی انزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان أقبلت يا رمضان الخير مشرقة أيامك ناظرین میں آپ کو اپنے پروگرام میں دوبارہ آنے پر خوش آمدید کہتا ہوں بریک میں جانے سے پہلے ہم گفتگو کر رہے تھے حافظ صاحب ان اعمال کے بارے میں جو نسبتاً آسان ہو اور اس میں جو ہیں اجر و ثواب زیادہ ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم دیکھیں ایک بات میں نے پہلے کی کہ اگرچہ ایسے اعمال ہیں جو نسبتاً ان کی ادائیگی آسان ہے لیکن ہمیں زیادہ آسانیاں تلاش نہیں کرنی چاہیے تھوڑا بہت اپنے آپ کو مشقت میں بھی ڈالنا چاہیے جس طرح روزہ بھی ایک مشقت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے جن جن لوگوں نے روزے رکھے ہیں دیکھیں دنیا کے لیے ہم کتنی مشقت اٹھاتے ہیں کیوں اٹھاتے ہیں ایک مزدور ہے روزہ رکھ کے دن بھر جو محنت کرتا ہے سریے کا کام کرتا ہے سیمنٹ کا کام کرتا ہے کھدائی کا کام کرتا ہے اور کتنے مشکل مشکل کام ہیں جو لوگ آپ نے دیکھے ہوں گے لوگ کرتے ہیں اس کام کے بدلے میں ان کو کیا ملنا ہے شام کے وقت
کچھ تھوڑا سا اجر ملنا ہے، اس کے بعد تھوڑی اجرت ملنی ہے اس کی، 100 ملے گا، 200 ملے گا، 500 ملے گا، 1000 ملے گا، اتنے ملے گا، اس سے زیادہ تو کوئی نہیں دیتا ہے. اس اجرت کے حصول کے لیے ہم کتنا کچھ محنت کرتے ہیں، کتنا مشقت میں اپنے آپ کو ڈالتے ہیں، 8 گھنٹے 10 گھنٹے. بس اوقات بہت سارے مزدور ہوتے ہیں جو کہتے ہیں جی آج ہم نے اوور ٹائم لگانا ہے، اور وہ اوور ٹائم جو لگاتے ہیں وہ اپنے آپ کو اور مشقت میں، بس اوقات ایک ایک دن میں 16-16 گھنٹے ڈیوٹی کرتے ہیں، ڈبل ڈیوٹی بھی لوگ کرتے ہیں. ڈبل ڈیوٹی وہ کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ ان کو اجر ملنا ہے، اس کا اجرت ملنی ہے. اس لیے ایک آدمی 1000 ماہانہ کما رہا، روزانہ کما رہا، تو اس کی خواہش ہے کہ میں 2000 کما لوں. اس لیے اس کے لیے اپنے آپ کو، اپنے جسم کو کتنا مشقت میں ڈالتا ہے. تو میرے خیال میں اگر رمضان المبارک میں ایک طرف تو ہمارا جسم مشقت میں ہے، ہم بھوکے ہیں، ہم پیاسے ہیں، دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو تھوڑی سی مشقت اور برداشت کر لیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ویسے بھی رمضان میں، ویسے بھی اللہ کی ذات مہربان ہے، اور رمضان میں اس کی مہربانیاں خصوصی طور پہ متوجہ ہوتی ہیں، اس کی رحمت خصوصی طور پہ متوجہ ہوتی ہے، اس کی برکتیں خصوصی طور پہ متوجہ ہوتی ہیں. تو تھوڑا سا رمضان المبارک کا مہینہ اگر ہم اس چیز کو نظر انداز کر دیں کہ کون سے اعمال آسان ہیں اور کون سے مشکل ہیں، آسان اور مشکل سارے اعمال کو اگر ہم کریں تو ہمارے پاس ایک بیش بہا خزانہ جمع ہو سکتا ہے ہماری نیکیوں میں. لیکن آسان بھی ہیں، مثال کے طور پہ وہ اعمال جن کی ادائیگی زبان کے ساتھ ہے، اس کے لیے آپ کو چل کے کہیں دور نہیں جانا پڑتا ہے، اس کے لیے آپ کو مشقت نہیں کرنی پڑتی ہے. تو وہ زبان کے ساتھ ادائیگی والے جو ذکر اذکار ہیں، قرآن مجید کی تلاوت ہے، درود پاک ہے، اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں. ایک یہ کہ آپ صلہ رحمی کیجیے، رشتہ دار اگر آپ کے آپ سے وہ ہیں، ناراض ہیں، آپ ان کو معاف کر دیجیے. معاف کرنے کا کتنا بڑا اجر ہے، کتنا بڑا اجر ہے، اور بہت آسان سا کام ہے. اسی طرح آپ کے کچھ رشتہ دار ہیں جو نسبتاً آپ سے غریب ہیں، اور آپ ان کا مالی تعاون کر دیں، افطاری کا بندوبست ان کا کر دیں، کتنا بہترین ایک اجر والا کام ہے، اور آسان بھی ہے، بہت آسان ہے، اس میں کوئی مشقت نہیں ہے. آپ بے روز جو لوگ بیچارے جن کے پاس کھانے پینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، آپ ان لوگوں کے کھانے پینے کا بندوبست کر دیں. ٹھیک ہے، ہر آدمی اپنی حیثیت کے مطابق رمضان میں جتنے بھی اعمال کرتا جائے گا ان اعمال سے اس کی نیکیوں میں اضافہ ہوتا جائے گا. صحیح. مولانا توقیر صاحب، آپ سے میرا سوال یہ ہے کہ قرآن مجید میں آیا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا. یہ توبۃ نصوحا، اس کا اس سے کیا مراد ہے؟ توبۃ نصوحا سے کیا مراد ہے؟ بسم اللہ، بہت اچھا سوال آپ نے کیا ہے، اور یہ میرے خیال میں رمضان المبارک کے حوالے سے بہت ہی اہم ہے کہ انسان کو اس بابرکت مہینے میں استغفار کثرت کے ساتھ کرنا چاہیے، اور لوگ جو ہے وہ مسجدوں میں آ کے جو پہلے مسجدوں میں نہیں آتے اور نماز نہیں پڑھتے، لیکن اس مہینے میں وہ اللہ کے فضل و کرم سے نماز بھی پڑھنا شروع ہو جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے توبہ اور استغفار کرتے ہیں. تو ان کے لیے جو ہے، بلکہ ہر مسلمان کے لیے یہ بہت ہی اہم ہے کہ ہم استغفار کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ گناہ کے اندر بھی ملوث رہتے ہیں، اور سمجھتے یہ ہیں کہ ہمیں اللہ رب العالمین نے معاف کر دیا، اور جو ہے اس کا جو ہے وہ ان کو پتہ نہیں چلتا کہ توبۃ النصوحا جو اللہ رب العالمین کا ہم سے مطالبہ ہے کہ ہم کس طرح توبہ کریں، ان کے علم میں یہ نہیں ہوتا. تو یہ بہت اہم چیز ہے. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ہمیں توبہ جو ہے اس کی میں فضیلت کے حوالے سے آپ کو بیان کروں گا. یہ بہت جو ہے اللہ رب العالمین کو محبوب عمل ہے، اور اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر بے شمار مقامات کے اوپر کہا ہے کہ میں تواب ہوں، میں رحیم ہوں، میری طرف آؤ. اور ایک آیت کے اندر اللہ رب العالمین فرماتے ہیں قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، کہ اے وہ لوگوں جنہوں نے اپنی جانوں کے اوپر ظلم کیا ہے اور گناہوں کے اندر پڑے ہوئے ہو، تو میری رحمت سے نا امید نہ ہو، میں تمام گناہوں کو معاف کر دوں گا کیونکہ میں غفور الرحیم ہوں. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سے یہ چاہ رہے ہیں کہ اگر ہم گناہ کر بھی لیں تو اللہ کی طرف رجوع کریں، کیونکہ اللہ رب العالمین اس چیز کو بہت زیادہ پسند کرتے ہیں. اور ایک حدیث کے اندر تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بہت ہی جو ہے بہت ہی اچھی ایک مثال بیان کی ہے کہ اللہ رب العالمین کتنے زیادہ خوش ہوتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک اللہ تعالیٰ اس بندے سے جو گناہوں میں پڑنے کے بعد اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے، توبہ کرتا ہے، گناہوں سے تائب ہو جاتا ہے، اتنے زیادہ خوش ہوتے ہیں، اور اس شخص سے زیادہ خوش ہوتے ہیں، اس شخص سے زیادہ خوش ہوتے ہیں جو شخص صحرا کے اندر ہو، اس کے پاس اونٹ ہو اور اونٹ کے اوپر اس کی سواری ہو، اور وہ سو جائے اور جب وہ اٹھے
تو اس کی سواری غائب ہو، اس کے اوپر جو زادہ راہ تھا اس کا کھانے پینے کا وہ بھی غائب ہو، اور وہ تلاش کرے لیکن اس کو پھر نہ ملے، تو وہ جو ہے بالکل جو ہے اس کو بھوک اور پیاس کے ساتھ وہ نڈھال ہے، اور اس امید پہ وہ جو ہے بیٹھ جاتا ہے، سو جاتا ہے کہ اب جو ہے مجھے موت آ جائے گی، وہ بالکل نا امید ہو جاتا ہے کہ مجھے یہ سامان نہیں ملے گا، میں اب فوت ہو جاؤں گا، اب میں اس دنیا میں نہیں رہوں گا۔ جب یہ کیفیت طاری ہو جائے تو اس کو اونگ آ جائے، اور جب وہ اونگ سے دوبارہ اٹھے تو وہ اپنے اونٹ کو بھی پالے اور وہ اپنے زادہ راہ کو بھی پالے، تو وہ خوش ہو کر کے اللہ رب العالمین کو یہ کہہ دے کہ اے اللہ تو میرا بندہ ہے، میں تیرا رب ہوں۔ کہنا تو یہ چاہیے جی کہ اے اللہ تو میرا رب ہے، میں تیرا بندہ ہوں، لیکن وہ الٹ کہہ دیتا ہے فرت سے، خوشی کے ساتھ، اتنی اس کو مسرت ہوتی ہے۔ فرمایا کہ اس شخص کو جتنی خوشی ہو رہی ہے اس سے کہیں زیادہ اللہ رب العالمین کو ہوتی ہے جب بندہ اللہ رب العالمین سے توبہ کرتا ہے۔ تو اب جو آپ نے سوال کیا ہے کہ توبہ کون سی اللہ رب العالمین کو مطلوب ہے، تو اللہ رب العالمین قرآن مجید کے اندر فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، کہ اے ایمان والو پکی سچی توبہ کرو۔ تو اس کی جو ہے پکی سچی توبہ کیا ہوتی ہے، اس کی علماء نے جو ہے وہ کچھ شروط رکھی ہیں جی، اور محقق علماء جو ہیں انہوں نے اس چیز کو بیان کیا ہے۔ ان میں سے سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ انسان اس چیز جب اللہ رب العالمین سے توبہ کرے، گناہوں سے تائب ہو، کسی گناہ کے بارے میں یا مکمل گناہوں کے بارے میں جب تائب ہو، تو اس وقت انسان کے اندر اخلاص ہونا چاہیے، مخلص ہو اس چیز کے اوپر کہ میں نے اس گناہ کو اب چھوڑ دینا ہے، اور اللہ رب العالمین کو یہ کہے کہ اے اللہ آج کے بعد یہ گناہ میں نہیں کروں گا۔ ایک چیز تو یہ ہونی چاہیے، اور دوسری جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس گناہ کو اس گناہ سے رک جائے، یہ نہیں کہ انسان یہ کہے کہ میں گانے نہیں سنوں گا، میں موسیقی نہیں سنوں گا، اور ساتھ ٹی وی بھی چل رہا ہے اور جو ہے اس کے اوپر موسیقی بھی چل رہی ہے اور گانے بھی چل رہے ہیں، فلمیں بھی چل رہی ہیں، ڈرامے بھی چل رہے ہیں، یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں، اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ روزہ اس نے رکھا ہوا ہے، اور ساتھ ساتھ دعا یہ کر رہا ہے کہ اے اللہ آج کے بعد میں گناہ ان سے تائب ہو رہا ہوں، ایسا نہیں ہے۔ اس کو چاہیے اس ٹی وی کو بند کرے، اس میوزک کو بند کرے، اس فلموں ڈراموں ان تمام چیزوں کو بند کرے، پھر اللہ رب العالمین کو کہے کہ اے اللہ میں اس گناہ سے رک گیا ہوں، اس سے میں تائب ہو گیا ہوں۔ تو یہ توبہ النصوحہ کی دوسری شرط ہے، اور تیسری شرط یہ ہے کہ اس گناہ کے اوپر انسان نادم ہو، شرمندہ ہو کہ یہ جو گناہ مجھ سے ہو گیا ہے، یہ جو ہے بہت بڑا گناہ مجھ سے ہو گیا، میں نے اللہ رب العالمین کی بغاوت کر دی ہے، یہ جو ہے دل کے اندر خلق ہو، دل کے اندر جو ہے یہ تنگی محسوس ہو۔ جب یہ کیفیت ہو، جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین ان سے بھی غلطی ہو جاتی تھی، بلکہ خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلو بنی آدم خطاؤن وخیر الخطائین التوابون، البانی صاحب نے اس حدیث کو حسن درجے کا کہا ہے کہ ہر بنی آدم جو ہے وہ خطا کار ہے، لیکن بہترین خطا کار وہ ہے جو تائب ہو جائے۔ یہ کس نے فرمایا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ انبیاء سے غلطیاں ہوئیں، آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے خود اللہ سے سنا کہ اس درخت کے قریب نہیں جانا، لیکن ان سے غلطی ہو گئی۔ تو غلطی ہو جانا اتنی بڑی بات نہیں، لیکن غلطی کے اوپر ڈٹ جانا یہ جو ہے سب سے بڑی بات ہے۔ یہ اصل گناہ یہ ہے کہ انسان غلطی کے اوپر ڈٹا رہے، انسان نادم نہ ہو، شرمندگی محسوس نہ کرے۔ ہاں، ایک حدیث میں میرے خیال میں یہ بھی آیا کہ الندم توبہ، کہ ندامت ہی توبہ ہے۔ تو گناہوں پہ میرے خیال میں سب سے جو مین چیز ہے وہ ندامت سب سے پہلی چیز بلکہ ندامت ہے، کہ جب تک ندامت نہیں ہوگی تو معافی کی توفیق ہی نہیں ملے گی، کہ انسان یہ سمجھ لے کہ میں نے گناہ کیا ہے اور میں نادم ہوں، میں شرمندہ ہوں اس پہ۔ جی جی، اور صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کی ہم زندگی کو دیکھیں، بڑے بڑے گناہ ان سے ہو گئے، زنا ہو گیا، لیکن غلطی کا احساس ہوا، نادم ہوئے، شرمندہ ہوئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، اور ان کو پتا تھا کہ میرے اوپر جو حد لگنی ہے وہ یہ ہے کہ میں اس دنیا میں نہیں رہنا، مجھے پتھر لگنے ہیں، لیکن ان کی مطمع نظر یہ دنیا نہیں تھی، ان کی مطمع نظر آخرت تھی، تو اس وجہ سے ان کے دل کے اندر خلق ہوتی تھی، یہ ڈر ہوتا تھا، اللہ کا خوف، اللہ دیکھ رہا ہے، غلطی ہو گئی، شیطان نے بہکا دیا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے تھے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے اوپر حد، بعض کے اوپر حد بھی نافذ کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ خود آئے ہیں۔ تو اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ یہ گناہ توبہ جو ہے اسی طرح ہمیں کرنی چاہیے جس طرح صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین، سلف سے اگر کوئی گناہ ہو جاتا تھا، اور قرآن و حدیث میں جو ہمیں بیان کیا وہ یہ ہے کہ نادم ہو، شرمندہ ہو۔ اور تیسری یہ ہے کہ دوبارہ اس گناہ کے اوپر جو ہے، یہ جو ہے چوتھی شرط ہے، کہ دوبارہ اس گناہ کے اوپر انسان جو ہے نہ آنے کا عزم کرے۔ اللہ رب العالمین سے جب توبہ کرے تو یہ کہے کہ اے اللہ یہ جو مجھ سے گناہ ہو گئے ہیں ہو گئے ہیں، مجھ سے جو غلطیاں ہو گئیں ہو گئی، لیکن اب میں آئندہ یہ غلطیاں دوبارہ نہیں دہراؤں گا۔
یہ عزم اس وقت کرے، یہ جب عزم کرے گا، یہ چار شرطیں. اور پانچویں شرط وہ یہ ہے کہ جب تک جو ہے حدیث میں آتا ہے کہ جب تک غرغر جو ہے انسان کو بالکل فرشتہ آ کر کے جو ہے وہ روح قبض کرتا ہے، اس سے پہلے جب وہ فرشتے کو دیکھ لیتا ہے پھر توبہ کرتا ہے، اس وقت توبہ قبول نہیں ہوتی. حتی اذا حضر احدہم الموت قال انی تبت الان، جی جس طرح کے فرعون نے بھی کیا تھا، تو یہ اس وقت توبہ نہیں ہوتی قبول ہوتی، اس سے پہلے پہلے ہے. اور اسی طرح جب سورج جو ہے وہ مغرب کی طرف سے جب طلوع ہوگا اس سے پہلے پہلے ہے، جب مغرب کی طرف سے طلوع ہو جائے گا تو اس وقت کسی کی توبہ دروازے جو ہے وہ اس کے لیے کھلے نہیں ہیں بلکہ دروازے بند ہو چکے ہیں. تو یہ جو شرائط ہیں علماء کرام نے بیان کی ہیں کہ یہ جو ہے جب شرائط پائی جائیں گی تو یہ توبہ النصوح ہے جس کا تقاضا اللہ رب العالمین نے اس آیت کے اندر کیا ہے کہ قل یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، کہ اے ایمان والو تم اللہ رب العالمین کی طرف پکی سچی توبہ کرو. اس کا پھر فائدہ کیا ہوگا جس کے اندر یہ شرائط پائی جائیں؟ فرمایا کہ ایسا ربکم یکفر عنکم سیئاتکم ویدخلکم جنات تجری من تحت الانہار، کہ پھر اللہ رب العالمین گناہ سارے معاف کر دیں گے اور جو نعمتوں والی جنت ہے اس کے اندر اللہ رب العالمین داخل کریں گے جس شخص کے اندر یہ توبہ نصوح آ جائے. اللہ رب العالمین سے ہم کو یہ دعا کرتے رہنا چاہیے، اور یہ رمضان المبارک کا مہینہ اس کے اندر انسان اللہ رب العالمین کے بہت زیادہ قریب ہو چکا ہوتا ہے. تو ہمیں تمام ناظرین کو اور ہم تمام کو اپنے جو گزشتہ گناہ ہیں ان کے اوپر نادم ہو کر کے، شرمندہ ہو کر کے اللہ رب العالمین کے ہاں ہاتھ پھیلانے چاہیے کہ اے اللہ ہم کو معاف کر دے اور ہمیں جو ہے توبۃ النصوح عطا فرما. جی یہ بتا سکتے ہو کہ مثلا ایک شخص وہ گناہ کر لیتا ہے، جی جی، اور گناہ کرنے کے بعد وہ فوراً توبہ نہیں کرتا، کوئی یعنی عرصے بعد جو ہیں وہ توبہ کر لیتا ہے، تو یہ ایک تو اس نے گناہ کر لیا اور دوسرا اس نے اتنا لیٹ جو ہے توبہ کر لیا، تو اس کے درمیان میں کیا توبے سے تاخیر اس کا کوئی گناہ ہے کہ مثلا ایک تو اس نے گناہ کر لیا لیکن دوسرا اس نے لیٹ جو ہے توبہ کر لیا، بھائی لیٹ جو کر رہا ہے یہ آئے اس کا کوئی اب خاص کوئی گناہ ہے کہ نہیں، یہ ہمارے ناظرین کو بتا سکتے ہیں آپ؟ میرے خیال میں کہ جب انسان گناہ کر لیتا ہے، گناہ بھی انسان تب کرتا ہے جب اس کو شیطان بہکاتا ہے، بعض تو جو ہے ان کا نفس ہی اس قدر جو ہے نا وہ گندا ہو چکا ہوتا ہے کہ وہ جو ہے نا برائیوں کی طرف جو ہے نا لگے رہتے ہیں. مثال کے طور پر ابھی دیکھ لیں کہ شیطان جو ہے نا اللہ رب العالمین نے باندھ دیا ہے لیکن پھر بھی روزہ کیوں نہیں رکھ رہے، پھر بھی جو ہے وہ ٹی وی کے اوپر ڈرامے چل رہے ہیں، اسی طرح فلمیں چل رہی ہیں، گانے سن رہے ہیں، بعض تو روزہ رکھ رہے ہوتے ہیں اور ساتھ میوزک سن رہے ہوتے ہیں. مجھ سے کئی میرے رشتہ داروں نے سوال کیا کہ اس میوزک سننے سے کیا روزہ ٹوٹتا تو نہیں ہے؟ بھائی اللہ کے بندو، یہ اللہ رب العالمین نے جو حلال چیزیں ہیں وہ ہم کو ہمارے اوپر جو ہے نا وہ کہہ دیا کہ اس سے رک جاؤ، تو یہ تو ایک حرام چیز ہے. تو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جس شخص کو اللہ رب العالمین توبہ کی توفیق دے دے، وہ چاہے لیٹ دے، ہونا تو یہ چاہیے کہ جیسے ہی انسان جی گناہ کرے تو وہ فوراً توبہ کرے، اللہ کی طرف رجوع کرے، جس طرح کے صحابہ اکرام کی میں نے آپ کو جو ہے نا اور بھی بہت ساری مثالیں ہیں کہ وہ فوراً اللہ کی طرف پلٹا کرتے تھے. لیکن پھر بھی اگر وہ لیٹ ہو جائے لیکن اللہ رب العالمین کی طرف اگر پلٹ آئے تو یہ بہت بڑی جو ہے اللہ رب العالمین کا اس شخص کے اوپر نعمت ہے، بہت بڑی اللہ کی رحمت ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ توبہ کی توفیق عطا فرما دے چاہے وہ لیٹ ہی ہو. جی اور اللہ رب العالمین انشاءاللہ العزیز اس بندے کی توبہ کو قبول کرے گا. جب بھی توبہ کرے گا تو توبہ پچھلے گناہوں کو معاف کر دیتی ہے. جی حافظ صاحب، آپ سے میرا سوال یہ ہے کہ رمضان المبارک میں کن امور سے آدمی کو بچنا چاہیے، وہ کون سے کام ہیں کہ انسان کو روزے کے حالت میں ان سے اجتناب کرنا چاہیے، اس کو نہیں کرنا چاہیے؟ میں آپ کی اس سوال کا تھوڑا سا جواب ایسا دوں گا، شاید بعض ناظرین کو پسند آئے اور بعض کو نہ پسند آئے. ایک بات تو یہ ہے کہ ہم روزہ رکھ کے کسی کے اوپر احسان نہیں کرتے. جی بعض لوگوں کی عادت اور مزاج عجیب سا ہوتا ہے کہ روزہ رکھ لیتے ہیں اور وہ ایک موڈ سا بنا کر بیٹھ جاتے ہیں، سمجھتے پتہ نہیں ہم نے کسی کے اوپر کیا بڑا احسان کر لیا ہے. روزہ تو انسان اپنے لیے رکھتا ہے. اور میں نے دیکھا بہت سارے وہ لوگ جن کی طبیعت میں تھوڑا جذباتی پن ہوتا ہے، غصے والے لوگ ہوتے ہیں، تو ان کے اہل خانہ اور ان کے رشتہ دار یا ان کے متعلقین جتنے بھی ہوتے ہیں وہ ان کی کوشش ہوتی ہے کہ صاحب نے روزہ رکھا وہ ذرا بچ کے جائے. جی ہاں جس طرح وہ ہوتا نا کہ دوائیوں کے اوپر لکھا ہوتا ہے کہ بچوں کی پہنچ سے دور رکھیں، تو اسی طرح یہ صاحب بھی جو ہوتے ہیں انہوں نے آج روزہ رکھا ہوا ہے،
تو اس لیے رشتہ دار، تعلق دار، ماتحت سب لوگوں کو چاہیے کہ صاحب سے ذرا دور رہیں، صاحب نے روزہ رکھا ہوا ہے. تو پہلی بات تو یہ کہ ہماری یہ کیفیت نہیں ہونی چاہیے. روزے میں ہمیں ریلیکس ہونا چاہیے، ہمیں بالکل ایک اس کو اپنے سر پہ سوار نہیں کرنا چاہیے کہ ہم نے روزہ رکھا ہوا ہے اور ہم نے کوئی بہت بڑا تیر مارا ہوا ہے. ٹھیک ہے، روزہ ایک عبادت ہے اللہ کی رضا کے لیے، تو اللہ کی رضا کے لیے ہی ہونا چاہیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ جب ہم روزہ رکھیں تو ہم روزہ بس اللہ کے لیے رکھیں، اللہ کے لیے. اور روزے میں روزے کو اپنے سر کے اوپر سوار کر کے، بہت سارے لوگوں کو میں نے دیکھا وہ جب روزہ رکھ لیتے ہیں، وہ قریب سے کوئی مرغی گزری اس کو لات مار دی، کوئی بکری گزری اس کو لات مار دی، عجیب کیفیت ہوتی ہے، گلاس توڑ دیا، یہ کر دیا میری فلان چیز، بس وہ بہانے بناتے رہتے لڑائی کے. اور آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ میں نے دیہاتوں میں بہت زیادہ دیکھا اس چیز کو، شہروں میں بھی ہوتا ہے، کہ رمضان میں لڑائیاں بہت زیادہ ہوتی ہیں. بالکل لڑائیاں بہت زیادہ ہوتی ہیں، اور وہ لوگ کیا کہتے ہیں، فلاں کو روزہ ایسے ہی ہے جی روزہ دفاع کرتے ہیں، فلاں کو روزہ لگ گیا. میرے خیال میں اس میں تھوڑی سی بلڈ پریشر کا بھی فرق ہوتا ہے، بھوک کی وجہ سے بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے، طبی طور پر. تو دیکھیں بلڈ پریشر تو ایک اپنی جگہ ایک الگ مرض ہے نا، تو لیکن یہ کہ روزے کا پھر وہ اجر تو نہیں ملے گا نا. اگر آپ نے روزے کو اپنے سر پہ سوار، روزے کو اپنے سر پہ سوار کر لیا، اور آپ کے روزہ دوسروں کی اذیت کا باعث بن گیا، دوسروں کی تکلیف کا باعث بن گیا، تو وہ تو اجر سے خالی روزہ ہے. جس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ کس طرح ملم یدع قول الزور والا عمل بھی لیس لہ حاجۃ ان یدع طعامہ وشرابہ کما قال صلی اللہ علیہ وسلم، کہ جو آدمی بری عادات کو روزے میں نہیں چھوڑ سکتا ہے، بری باتوں کو روزے میں نہیں چھوڑ سکتا ہے، تو اس کو چاہیے کہ وہ کھانا پینا بھی نہ چھوڑے، پھر کھانا پینا بھی جاری رکھے اپنا. تو ایک بات تو یہ ہے کہ روزے کو آپ ریلیکس لیں، آپ کا روزہ کسی دوسرے کے لیے عذاب نہیں ہونا چاہیے. آپ روزے دار ہیں تو بس آپ روزے دار ہیں، کسی پہ احسان نہیں آپ کا، اس کا اجر آپ کو ملنا ہے. پہلی بات یہ. دوسری بات یہ ہے کہ روزے کی حالت میں بھی اور عام حالات میں بھی، جس طرح توقیر صاحب نے کہا کہ لوگ میوزک سنتے ہیں بہت زیادہ جی، اور اس سے بڑھ کے آج کل ایک شیطان ہے جو دوسرے شیطان تو بند ہو جاتے ہیں، سرکش شیاطین جو ہے وہ تو بند ہو جاتے ہیں، لیکن ایک شیطان ہے جو ہر جیب میں موجود ہے آج، جسے ہم موبائل کہتے ہیں. یہ ایسا بڑا شیطان ہے کہ اس نے امت مسلمہ کے نوجوان کو تباہی کے دانے پر لا کر کھڑا کر دیا. اب اس شیطان سے بچنا بھی ضروری ہے روزے کی حالت میں. اور پوری دنیا سمٹ گئی جب ایک ایسے نوجوان کی جیب میں آ گئی ہے جس کی تربیت بھی کوئی بھی نہیں، جس کے مربی نہیں ہیں، جس کو اچھی باتیں بتانے والے لوگ نہیں ہیں، اس کو یہ بتانے والا کوئی نہیں ہے کہ روزہ تم نے کس طرح گزارنا ہے. تو وہ جب روزہ اپنے موبائل پہ گیمیں کھیلتے ہوئے گزارے گا، فیس بک کے اوپر گزارے گا، دیگر سوشل میڈیا جہاں ایک ایک لمحہ جو انسان کو بے حیائی کی طرف، فحاشی کی طرف لے کر جا رہا ہے، تو جب اس طرف جائیں گے تو پھر روزے کا کیا فائدہ اور روزے کا کیا اثر انسانی زندگی کے اوپر آئے گا. تو ایک تو یہ ہے کہ ہم روزہ جو ہے وہ اللہ کے لیے رکھیں اور کسی کے اوپر احسان نہ سمجھیں. دوسرا یہ ہے کہ ہم تمام لایعنی چیزوں سے دور رہیں، چاہے وہ میوزک ہے، چاہے وہ ڈرامے ہیں، چاہے وہ فلمیں ہیں. اور ان ڈراموں اور فلموں میں ایک بات کا میں اضافہ کروں گا، آج کے نوجوان کو میں خصوصی پیغام دوں گا، اپنی ماؤں بہنوں کو خصوصی پیغام دوں گا، کہ جو رمضان ٹرانسمیشن کے نام سے ڈرامہ پاکستان میں کھیلا جا رہا ہے جی، میں شاید غلط ہوں گا اس بات پہ، لیکن میں جن لوگوں، جو لوگ سمجھتے ہیں نا کہ ان کو دیکھنا ہر حال میں ضروری ہے، وہ ان سے بہتر ہے کہ فلمیں دیکھ لیں، اس کا گناہ کم ہوگا. قرآن کے نام پہ قرآن کو بدنام کرنا، رمضان کے نام پہ رمضان کی توہین کرنا، رمضان ٹرانسمیشن کے نام پہ بے حیائی پھیلانا، یہ زیادہ ہلاکت خیز ہے، اس کی تباہی نسبتاً اس کے. میں یہ کسی کو دعوت نہیں دے رہا ہے کوئی موویاں دیکھے، کوئی فلمیں دیکھے، لیکن اگر ناگزیر ہے ہر حال میں دیکھنا، جس طرح وہ ایک ڈرائیور ہوتا ہے نا، روڈ پہ چلتا ہے تو بسا ہوگا بریک فیل ہو جاتی ہے، تو ایکسیڈنٹ کرنا ہی ہوتا ہے ہر حال میں، ٹھیک ہے. تو وہ جو سمجھدار ڈرائیور ہوتا ہے وہ کوشش کرتا ہے کہ ایسی سائڈ پہ مارے کہ جہاں کم سے کم نقصان ہو، کم سے کم نقصان ہو. تو وہ کم سے کم نقصان کی میں بات کروں، نقصان تو ہے ہی ہے، لیکن لائیو جو ٹرانسمیشن کے نام پہ پاکستان میں جو مختلف چینلز پہ کھیل کھیلا جا رہا ہے، میں تو سمجھتا ہوں کہ وہ ٹرانسمیشن دیکھنے سے بہتر ہے کہ آدمی فلمیں دیکھے. تباہی تو ہے، لیکن اس میں کم تباہی ہے، اس میں کم تباہی ہے، اس میں زیادہ تباہی ہے. یہ دین کے نام پر دین کو بدنام کیا جا رہا ہے، اور دین کے نام پر ایک ایسی نسل تیار کی جا رہی ہے کہ جو
سمجھے کہ دین کے علماء اس طرح ہوتے ہیں، دین سمجھنے والے لوگ اس طرح کے ہوتے ہیں، دیندار اس نوعیت کے لوگ ہوتے ہیں۔ تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ گانا بجانا، دیکھیں انسان کے صرف پیٹ کا روزہ نہیں ہوتا ہے کہ انسان بس بھوکا پیاسا رہے اور بس یہ اس کا روزہ ہے، انسان کی آنکھ کا بھی روزہ ہے، ٹھیک ہے، چاہیے کہ انسان اپنی آنکھ کا استعمال صحیح کرے، انسان کی زبان کا بھی روزہ ہے، چاہیے کہ انسان اپنی زبان کا استعمال صحیح کرے، انسان کے کان کا بھی روزہ ہے، انسان کو چاہیے کہ وہ اپنے کانوں کا استعمال بھی صحیح کرے، اور جو انسان صرف بھوکا اور پیاسا رہتا ہے تو وہ انسان سمجھتا ہے میرا روزہ ہے اور باقی کام نہیں چھوڑتا ہے، تو اس کے تو اس روزے کا اس کی کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اگر وہ جس طرح ایک حدیث اس وقت میرے ذہن میں نہیں آ رہی، کس طرح ہے اگر آپ کے ذہن میں ہے تو وہ رہنمائی کر دیں کہ کم من صائم لیس له من صیام الا السحر وکم من قائم لیس له من قیامه الا الدهر او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم، کہ کتنے روزدار ہیں جن کو روزے میں سوائے بھوکا اور پیاسا رہنے کے کچھ بھی نہیں ملتا ہے، یعنی ان کا روزہ ان کو صرف بھوکا اور پیاسا رکھتا ہے، بس اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ملتا ہے۔ تو اس لیے نظر کا غلط دیکھنا یہ نظر کا زنا ہے۔ اب اس زنا سے کون کون بچ رہا ہے؟ اگر ایک آدمی موویاں دیکھ رہا ہے، ایک آدمی سوشل میڈیا پہ اور سوشل میڈیا پہ بے حیائی کے مناظر دیکھ رہا ہے، تو یہ بے حیائی کے مناظر اگر دیکھ رہا ہے تو اس کا روزہ کس بات کا ہے؟ ایک آدمی اپنی زبان سے کسی کو اذیت دے رہا ہے، گالیاں دے رہا ہے، عمومی لڑائی جھگڑے بھی اسی لیے ہوتے ہیں، بندہ دوسروں کو گالیاں دینا شروع کر دیتا ہے۔ ایک آدمی اگر کسی کو گالیاں دے رہا ہے روزے کی حالت میں، اب بد زبانی کر رہا ہے، بدگوئی کر رہا ہے، تو اس کی اس بدگوئی کا، اس کی اس بد زبانی کا اس کے روزے کے اوپر کیا اثر مرتب ہو؟ کیا اس کو روزے کا اجر ملے گا؟ قطعاً نہیں ملے گا۔ ایک انسان ہے، یہ کان اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، چاہیے کہ ہم اس سے اچھی بات سنیں۔ اب ہم کان سے اچھی بات سننے کے بجائے میوزک سنیں، گانا بجانا سنیں، بے حیائی اور فحش باتیں سنیں، تو اس سے بہتر آدمی روزہ نہ رکھے پھر۔ اسی طرح زبان اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتنی بڑی نعمت ہے۔ میں آپ سے بات کر رہا ہوں، ہمارے لاکھوں کی تعداد میں سامعین اگر ہمارے سن رہے ہیں ہمیں، تو یہ ہماری ایک زبان اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے کہ اس سے ہم ایک اچھی بات لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن اگر ایک آدمی ہے وہ اپنی زبان سے کسی کو اذیت دیتا ہے، تکلیف دے رہا ہے، اس کی زبان سے گالیاں نکل رہی ہیں، اس کی زبان سے غیبت ہو رہی ہے، اس کی زبان سے جھوٹ ہے، تو من لم یدع قول الزور فلیس له حاجۃ ان یدع طعامہ وشرابہ او کما قال، کہ جو آدمی بری بات اپنی زبان سے نہیں چھوڑ سکتا ہے تو اسے کیا ضرورت ہے بھوکا رہنے کی، اسے کیا ضرورت ہے پیاسا رہنے کی، اسے کیا ضرورت ہے خام خواہ اپنے آپ کو مشقت میں ڈالنے کی۔ تو اس لیے روزہ نام صرف پیٹ کی بھوک اور پیاس کا نہیں، بلکہ روزہ ہے اس چیز کا نام کے آدمی روزے کے تمام آداب کی رعایت رکھے، اور ان آداب میں آنکھ کی حفاظت، زبان کی حفاظت، کانوں کی حفاظت، ہاتھوں کی حفاظت، ہاتھ سے کسی پہ ظلم نہ ہو، ناجائز نہ اٹھیں، حرام نہ کمائیں، اور پاؤں کسی حرام کام کی طرف چل کر نہ جائیں۔ تو یہ روزے کے آداب ہیں، اگر ان آداب کی رعایت رکھتے ہوئے کوئی روزہ رکھتا ہے تو اس کا روزہ اللہ تعالیٰ کے ہاں مقبول ہے۔ باقی ہاں، اللہ تبارک و تعالیٰ مہربان ذات ہے، جھوٹ بولنے والے کا بھی قبول کر لے، بد نظری کرنے والے کا بھی قبول کرے، اس کی مہربانی ہے، لیکن اس کے جو آداب روزے کے اللہ نے قرآن مجید میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے فرامین میں بیان کیے ہیں، ان کا مفہوم یہ ہے کہ انسان کے جسم کے سارے اعضاء کا روزہ ہونا چاہیے۔ حفظ صاحب، مولانا توقیر صاحب، آپ سے میرا سوال یہ ہے کہ رمضان کو ماہ قرآن کہا گیا ہے، آیا رمضان اور قرآن آپس میں کیا تعلق ہیں؟ دیکھیں جی، قرآن مجید کا رمضان المبارک کے مہینے کے ساتھ بہت گہرا تعلق ہے۔ یہ وہ مہینہ ہے جس مہینے میں اس قرآن کو اللہ رب العالمین نے نازل کیا ہے، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، کہ یہ رمضان المبارک وہ مہینہ ہے کہ جس مہینے میں اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کو نازل کیا ہے۔ اور اسی وجہ سے جیسا کہ پہلے بھی بیان ہوا ہے یہاں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو، بلکہ جبرائیل امین علیہ الصلاۃ والسلام ان کے ساتھ دور کیا کرتے تھے، ان کو قرآن مجید سنایا کرتے تھے، تو اس کا گہرا تعلق ہے۔ اور اسی طرح یہ جو ہے، ایک تو رمضان المبارک میں ہوا، اور ایک انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، کہ اللہ رب العالمین نے لیلۃ القدر کی رات کو اس جو ہے
قرآن مجید کو نازل کیا ہے. اور اسی طرح جب قیام اللیل کیا جاتا ہے تو اس قیام اللیل میں سب سے اہم چیز یہی ہے کہ قرآن مجید کی تلاوت کی جاتی ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو رمضان کے علاوہ بھی تہجد کا اور قیام اللیل کا اہتمام کیا کرتے تھے, لیکن جب رمضان المبارک کا مہینہ آیا تو تین دن جو ہے مسجد میں آ کر کے صحابہ اکرام کو ترغیب دلانے کے لیے وہ مسجد میں آئے اور جو ہے نا قیام اللیل کیا. اور قیام اللیل میں کیا پڑھا؟ قرآن مجید. تو اس کے بعد جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اس کو پورا مہینہ نہیں چلایا کیونکہ اس سے کہیں جو ہے جو فرض نہ ہو جائے قیام اللیل, تو پھر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اس کو باقاعدہ طور پر جو ہے قیام اللیل کو جو ہے وہ جاری کیا گیا. تو قیام اللیل میں سب سے اہم چیز یہی ہے کہ انسان جو ہے وہ تلاوت کرتا ہے, قرآن مجید پڑھتا ہے. تو اس ماہ مبارک میں اسی لیے ہمیں کثرت کے ساتھ جو ہے قرآن مجید کی تلاوت کرنی چاہیے رات کو اٹھ کر کے, اور جو ہے اسی طرح دن کو بھی ہمیں قرآن مجید کی تلاوت کرنی چاہیے. اور جیسا کہ پہلے بیان کیا کہ اس صرف قرآن مجید کو کی تلاوت ہی نہیں بلکہ میں کہتا ہوں اہم چیز جو ہمارے لیے یعنی کہ ہمارے لیے یہ ہے کہ ہم اس کا کم از کم ترجمہ جو ہے ہر جو ہے انسان وہ کہے کہ چند پارے ہی صحیح, لیکن ہم اس کا جو ہے جس طرح قرآن مجید کی تلاوت کر رہے ہیں اس کا ترجمہ اور مفہوم اور اس کی تشریح وضاحت کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں کیا کہا ہے کہ آخر یہ کتاب ہے ہمارے لیے ایک, ہم یہ کہتے ہیں کہ اسلام جو ہے ایک مکمل ضابطہ حیات ہے اور وہ ضابطہ حیات اس قرآن میں ہے حدیث میں ہے, تو ہمیں اس کا مطالعہ کرنا چاہیے دیکھنا چاہیے کہ اللہ کے نبی کو اللہ قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے ہمیں کیا کہا ہے. تو یہ کس طرح پتہ چلے گا؟ جب ہم اس قرآن کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط بنائیں گے, اور اس میں بہت ماحول بنا ہوا ہے, اللہ رب العالمین کی رحمتیں برس رہی ہیں, اللہ رب العالمین کی برکتیں سعادتیں برس رہی ہیں, اور ہمیں اس سے جو ہے بہت زیادہ فائدہ اٹھانا چاہیے کہ ہم اس قرآن مجید کو سیکھیں, اس کی تلاوت کریں, اور جو ہے اپنے اجر میں اور اعمال میں نیک اعمال میں جو ہے وہ اضافہ کر لیں, اور اس حدیث کے مصداق ہو جائیں کہ جس حدیث کے مطابق جو ہے انسان جب اس رمضان المبارک کا حق ادا کرتا ہے نیکیاں کر کر کے تو اللہ رب العالمین اس کے اوپر جنت کو واجب کر دیتے ہیں. اب صاحب میرا سوال یہ ہے کہ ہمارے ملک میں یہ ہوتا ہے کہ پہلے رمضان کے پہلے دنوں میں مسجدیں بھر جاتی ہیں, پھر جیسے جیسے دن جو ہیں چلے جاتے ہیں تو لوگ بھی جو ہے اس حساب سے کم, یہاں تک کہ رمضان کے بعد اگر رمضان میں مسجد بھری ہوتی ہے لیکن رمضان کے بعد وہ ایک دو صف تک جو ہیں لوگ رہ جاتے ہیں, کیا وجہ ہے؟ دیکھیں رمضان میں جو ہمیں مسجدیں بھری ہوئی نظر آتی ہیں اس کی ایک بنیادی وجہ تو یہ ہے کہ سرکش شیاطین کو قید کر دیا جاتا ہے, اور اگر کسی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی صداقت دیکھنی ہے تو وہ یہ دیکھ لیں کہ وہی آدمی جو صرف جمعے کے لیے آتا ہے جو ہی سرکش شیاطین قید کر دیے جاتے ہیں چاند نظر آتا ہے پہلے دن کی تراویح میں مسجد بھر جاتی, تو یہ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کی صداقت کا عملی ثبوت ہے کہ شیاطین بند کر دیے جاتے ہیں, شیاطین بند ہوئے تو دل کے اندر ایک میلان پیدا ہوا. پھر اس میں ایک ضمنی سوال بنتا ہے بلکہ کہ اس کے باوجود بہت سارے لوگ روزہ نہیں رکھتے ہیں, بہت سارے لوگ نماز نہیں پڑھتے ہیں, بہت سارے ہیں جو ابتدائی دنوں میں آ کے تراویح پڑھتے ہیں اور بعد میں وہ تراویح میں شریک نہیں ہوتے ہیں. تو ناظرین ماہ رمضان ایک بہترین فرصت ہے, یہ ایک ایسا چانس ہے کہ شاید ہماری زندگی میں دوبارہ نہ آئے, اور یہ بابرکت مہینہ ایک ایسا انمول خزانہ ہے کہ اگر ہم کچھ اس سے حاصل کریں اور اگر اس خزانے سے اگر کچھ ہم حاصل نہ بھی کریں تو اس میں کوئی کمی نہیں آئے گی لیکن ہمارا اپنا ہی نقصان ہوگا, اور افسوس ان لوگوں پر جو صرف کھانا پینا چھوڑ دیتے ہیں لیکن اپنے باقی بد اعمال ان کو ترک نہیں کرتے, روزے میں اسی میں مصروف ہوتے ہیں, دھوکہ فراڈ سب چیزوں میں مشغول ہوتے ہیں. تو میرے گزارش ہے ان بہن بھائیوں سے کہ خدا را اس غنیمت کو غنیمت سمجھیں اور اس چانس کو ضائع مت کریں. تو میں اپنے معزز مہمانان گرامی سے دوبارہ دل کی گہریوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے
بڑا قیمتی وقت نکال کے ہمارے اس پروگرام میں تشریف لائیں. ناظرین، اسلام آباد اور گرد و نواح میں افطاری کا وقت ہوا چاہتا ہے اور افطاری کا وقت ہے 7:17، اور اپنے سارے دیر دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اگلے پروگرام میں پھر سے ہی ملاقات ہوگی، تب کے لیے اللہ کے مہربان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أقبلت يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بها.